كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. میں نے زنا چھوڑنے کے لیے نیت کی، 1000 نفل بھی پڑھی، توبہ بھی کی، لیکن مجھ سے پھر زنا ہو جاتا ہے. بہرحال پھر توبہ کریں، ابھی توبہ کا دروازہ بند نہیں ہوا. اور دوسری بات یہ ہے کہ جب تک اپنا ماحول نہیں بدلو گے کوئی فائدہ نہیں ہوگا. توبہ بھی کرتے رہو اور تمہاری راتیں جو ہیں وہ بھی ہیرا منڈیوں میں گزریں، پھر توبہ کیسے قائم رہ سکتی ہے؟ توبہ کرو، پھر اللہ والوں کی صحبت میں رہو. آج کل بہتر یہ ہے کہ تبلیغ والوں کے ساتھ نکل جاؤ 4 مہینے کے لیے. انشاءاللہ امید ہے کہ تمہاری اصلاح ہو جائے گی، باقی اللہ کے علم ہے. اللہ کے مخلوق کو لعنت نہ کرو. قادیانی بہرحال قادیانی کافر ہیں، یہ ضروری تو نہیں کہ ہم لعنت بھی کریں. کافر پر خود اللہ کی طرف سے لعنت موجود ہے، لعنت اللہ علی الظالمین. جو لوگ شراب کے نشے میں مر جاتے ہیں ان کا جنازہ بالکل پڑھیں گے، کافر تو نہیں ہیں، گناہگار ہیں. ہم نے جہاں رشتہ کیا لڑکی کا ارادہ بھی نہیں تھا، ہمارا بھی نہیں تھا، باپ نے زبردستی نکاح کر دیے، 6 سال ہو گئے، ایک دوسرے سے بات بھی نہیں کرتے. اب مشورہ یہی ہے کہ طلاق دے دو، نہ اس کے لیے عذاب بنو نہ اپنے لیے عذاب بنو. طلاق اللہ نے رکھی اسی لیے. اب 6 سال ایک آدمی بیوی سے بات بھی نہ کرو، اچھی بیوی ہے یا تم اچھے شوہر ہو، آرام سے طلاق دے دو، جان چھوڑو اس کی، اپنی جان بھی چھڑاؤ، اس کی جان بھی چھوڑو.